Genesis TV. God is our creator. जितनी जाने जितनी रूहें खुदा इस वक्त तेरी हजूरी में सिजदा रेज है खुदा, जो घरों में बैठे हुए हैं, जो खुदा टीवी की स्क्रीन पर बैठे हुए हैं, जो खुदा अपने खानदानों में है, पूरे मुल्क के पाकिस्तान के लिए, पूरे खुदा दुनिया के लिए तेरी सलामती को, तेरी बरकत को, खुदा तेरे पाक रूल कुदस के मस्सा को चाहता हूँ। ऐ खुदावन तू रहम नाजिल कर, तू बरकत को नाजिल कर, तू अपनी शिफा को नाजिल कर, तू अपने लहू से पूरी दुनिया को धो डाल खुदाम, पूरी दुनिया को खुदाम कोरोना वायरस से धो डाल खुदाम। यसु नासरी तेरा लहू एक एक जिस्म में काम करे खुदाम, जो लोग कोरोना से मुतासिर हैं तेरे लहू से धुल जाए खुदाम। यसु नासरी उनके जिस्मों में तेरा लहू काम करे और कोरोना वायरस भाग जाए खुदाम। यसु नासरी कोरोना वायरस जड़ से खत्म हो जाए खुदाम। यसु नासरी तमाम मालिक को आजाद कर दे खुदाम, तमाम लोगों को
کو اس وبا سے آزاد کر دے خدام، اس عذاب کو ختم کر دے پوری دنیا سے، ہمارے ملک پاکستان کو سلامت کر خدام، افواج پاکستان کو سلامت کر، گورنمنٹ کو سلامت کر خدام، ان پر تری سلامتی ہو، اداروں کو برکت دے، ڈاکٹر اور نرسز کی حفاظت کر خدام، جو اس جنگ کا مقابلہ کر رہے ہیں تو ان کے ساتھ ہو خدام، یس تیرا شکر ہو خدام، تیرا شکر ہو، تمام خاندانوں پر تیری برکت چاہتا ہوں، تمام مسیحی قوم پر تیری برکت چاہتا ہوں، تمام اقوام پر تیری برکت چاہتا ہوں خدام، اے خدام تو اس وقت جتنی بھی قومیں ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں خدام، ان سب کو برکت دے، ان سب کو نجات دے، ان سب کو بخش دے خدام، دنیا کے گناہوں کو بخش دے، دنیا کے گناہوں کو مٹا دے، ہمارے تکبر کو ختم کر، ہمارے حسد کو ختم کر، ہمارے غرور کو ختم کر، ہماری بے ایمانیوں کو ختم کر خدام، یسوع ناصری، اس دنیا پر تیرا راج ہو خدام، اس دنیا پر تیرا جلال ہو خدام، اس دنیا پر تیری برکت ہو خدام، ہمیں ایک دوسرے سے پیار کرنا سکھا خدام، ہمیں تیرے کلام پر عمل کرنا سکھا خدام، اگر ہم بھٹک گئے تو ہمیں سیدھی راہ پر لے آ خدام، یسوع ناصری، اگر ہم ظالم ہیں تو ہمیں محبت کرنا سکھا، تو نے کہا اپنے دشمنوں سے اپنی مانند محبت کرو، جو تمہارا برا سوچتے ان کا بھلا کرو خدام، تیرا شکر ہو او یسوع ناصری، تیرا شکر ہو خدام، تیرا شکر ہو، آج کی اس عبادت کے لیے خدام، جتنے خاندان گھروں میں بیٹھے ان سب کو برکت دے، ان کے بچوں کو برکت دے، ان کے گھرانوں کو محفوظ کر، ان کا گھر سے باہر جانا مبارک ٹھہرے، ان کا گھر میں آنا مبارک ٹھہرے، اور پوری دنیا نجات پائے خدام، یسوع ناصری، آج ہمارے جھکے ہوئے سر اس بات کی علامت ہے کہ ہم خدامند توبہ کرتے ہیں، ہم اپنے گناہوں پر پشیمان ہوتے ہیں، تو رحم کر، تو نیا سورج طلوع کر، تو نے مردوں میں سے جھوٹ کر ہمیں نجات بخشی خدام، تو نے موت پر فتح پائی، اس کرونا کو شکست دے خدام، اس کرونا کو شکست دے، اس کو کچل دے خدام، اپنے پاؤں کے تلے خدام، یس خدام، یس تیرا شکر، ہاللیلویہ ہاللیلویہ، لشکروں کے خدا تیرا شکر کرتا ہوں، فادر ریچرڈ کے لیے، پاپا یاسم کے لیے، تمام بشپ صاحبان کے لیے، تمام فادرز کے لیے، تمام سسٹرز کے لیے، تمام اداروں کے لیے، تیری سلامتی چاہتا ہوں، تیری برکت چاہتا ہوں خداوند، تو عبادت گاہوں کو کھول دے خداوند، یس ناصری، اس وقت خدام لوگ تیرے گھر میں آنا چاہتے ہیں، لوگ تیری بندگی کرنا چاہتے ہیں، لوگ تیری پرستش کرنا چاہتے ہیں خدام، تو ہمارے ان خدام افسردہ دلوں کو خوشی سے بھر دے خدام، یس تیرا شکر، اے خدام تو ہمیں اپنے پاس لیا، کیونکہ تو نے کہا سب تھکے مادے بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا، خدام ہم تیرے پاس آنا چاہتے ہیں، ہم تجھ سے آرام چاہنا چاہتے ہیں، ہم تجھ سے برکت لینا چاہتے ہیں، ہم تجھ سے شفا لینا چاہتے ہیں خداوند، تو اپنے گھروں کے دروازے کھول خداوند، تیرا شکر، تیرا شکر، اے لشکروں کے خدا سب کو برکت دے خداوند، سب کو شفا دے، جو شوگر کے مرض ان کے شوگر کو نارمل کر خدام، اے خدام جو دل کے مرض میں مبتلا ہیں ان کے دلوں کو اپنے ہاتھوں میں لے اور مضبوطی کر دے خدام، اے خدام جو جوڑوں کے درد میں مبتلا ہیں ان کے جوڑوں کو مضبوط کر خدام، جو خداون بلڈ پریشر کے مریض ان کے بلڈ پریشر کو نارمل کر خدام، اور جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد جیسی برکت دے خدام، بچپن ٹوٹ جائے خدام، بچپن ختم ہو جائے اور بے اولاد اولاد پائے خداوند، تیرا شکر، تیرا شکر، تیرے جی اٹھا مسیحا کا تجربہ کریں خداوند، تیرا شکر، سارا عزت اور جلال تیرے قدوس نام کے، ہم اپنی روحوں کو، اپنے جسموں کو، اپنے خیالوں کو، اپنی سوچوں تیری حضوری میں نظر کرتے ہیں، ایک ایک کو چھو، مسا کر اور برکت دے، کیونکہ تو رحم کا خدا ہے، تو برکت کا خدا ہے، تو معاف کرنے والا ہے، تو قادر مطلق ہے، تو نے کہا میں دنیا میں اس لیے تاکہ لوگ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں، خداوند تو کثرت کی زندگی دینے والا ہے خدا، تو کثرت سے برکت دینے والا ہے خدا، تو ہمیں کثرت کی برکت دے، تیرا شکر خداوند، یہ سب کچھ مانتے ہیں تیرے زندہ جلالی قدوس اور بابرکت نام کے وسیلہ سے، آمین، ہم فادر ریچرڈ سے برکت چاہیں، خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ، خادر مطلق خدا،
باپ اور بیٹے اور اس کی برکت سب پر نازل ہو۔ عبادت حضور کی سلامتی سے چلے۔